یہ ایسی طاقتور دعا ہے، صرف اپنی بچوں کو نہیں لیا باقی پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں ان سے اگلی نسل. تو میرے نبی نے بچے کے ساتھ کیا معاملہ کیا، کیا ڈیل کیا؟ پہلے اللہ کی کتاب سے دیکھتے ہیں تو اللہ نے اس کو سب سے بڑی بشارت ذکر کیا، فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، ہم نے خوشخبری سنا. پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی صفات میں سے ایک صفت یہ ذکر کی کہ وہ یہ مجھ سے مانگتے ہیں، رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. یہ ایسی طاقتور دعا ہے. عربی زبان میں دینے کے تین لفظ ہیں، آتا آتا وہابا، تین لفظ. آتا کا مطلب ہے دینا، لیکن اس میں واپس لینے کا بھی احتمال ہوتا. آتا کا مطلب ہوتا ہے دے دینا، واپس نہیں لینا. ان آتینا کل کوثر، ہم نے آپ کو جنت کی چابی دے دی، اب واپس نہیں لیں. تو تل ملک من تشا، ہم جس کو چاہتے ہیں بادشاہی دیتے ہیں لیکن واپس بھی لے سکتے ہیں. وتنزع الملک ممن تشا، اس کے ساتھ ہی لگا ہوا. آتا دینا، جس میں واپس لیا جا سکتا. آتا عطیہ، دینا واپس نہیں لینا. وہبا، وہ چیز دینا جس کا لینے والے کو خواب و خیال بھی نہ ہو، وہ دینا تصور میں ہو کہ مجھے یہ ملے گا تو تھوڑی خوشی ہوتی، جب تصور سے بالا تر ہو کے ملتا ہے تو خوشی کی انتہا ہوتی. اس کے لیے عربی زبان کا لفظ ہے وہابا. تو ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ رب حب لی من الصالحین، حب اعطینی، اعطینی بھی ٹھیک تھا، رب اعطینی من الصالحین، یا اللہ مجھے نیک بچہ دے، رب حب لی، مجھے ہبا ہو ایسا کہ جو میرے تصور سے بھی بالا تر. تو ان کی دعا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا. ازواج بیوی خاوند دونوں پہ بولا جاتا، ایک فیملی کے لیے آ رہا ہے. تو فیملی تین طرح ہوتی ہے، خاوند بیوی اولاد. تو تین ازواج کے لفظ نے دونوں کو لے لیا، خاوند کو بھی بیوی کو، اور ذریات نا نے صرف اپنی بچوں کو نہیں لیا باقی پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں ان سے اگلی نسل کو، ذریا آنے والی ساری نسل کو کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ بیان کی ہے کہ وہ مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایسی اولاد اور ایسی بیوی دے، ایسا خاوند دے جو ہمارے تصور سے بھی بالا تر ہو. وہ کیا ہو؟ وہ قرۃ اعین، آنکھوں کی ٹھنڈک ہو. سبسکرائب بٹن پہ کلک کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو ٹائم پہ مل سکے.